بسم الله الرحمن الرحیم. حضرات صحابہ کرام میں سے ہر ہر شخص آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر مر مٹنے والا اور آپ کی سنتوں اور آپ کی اداؤں کے مطابق اپنی اداؤں کو اپنی طریقوں کو بنانے والا تھا. ایک ایک صحابی کی زندگی کا مطالعہ کیا جائے تو یہ بات روز روشن کی طرح عیاں ہو جاتی ہے کہ ہر ہر صحابی ہر ہر طریقے میں ہر ہر کام میں نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ دیکھ کر چلنے والا اور آپ کی زندگی کے مطابق اپنی انفرادی اور اجتماعی زندگی کو بنانے والا تھا. اس سلسلے میں ایک واقعہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں محبت اور عشق کا بڑا عجیب سا واقعہ ہے کہ صلح حدیبیہ کے موقع پر جب آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عثمان کو اپنا سفیر بنا کر مکہ کی طرف بھیجا کہ وہ جائیں اور جا کر اہل مکہ کے مشرکین کے ساتھ مذاکرات کر سکیں اور نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور دیگر صحابہ کرام کو عمرہ کرنے کی اجازت دے دی جائے. جب حضرت عثمان مکہ مکرمہ پہنچے تو اپنے ایک چچا زاد بھائی کے گھر رات گزارنے کے بعد جب صبح اپنے چچا زاد بھائی کے ساتھ مشرکین کے ساتھ مذاکرات کرنے کے لیے جاتے ہیں تو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شلوار یا تہبند وہ ٹخنوں سے کافی اوپر تھی. یہ دیکھ کر ان کا جو چچا زاد بھائی تھا جو ابھی تک مسلمان نہ ہوا تھا اس نے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ آپ مشرکین کے ساتھ مذاکرات کرنے کے لیے جا رہے ہیں اس لیے آپ اپنی اس شلوار کو اپنی تہبند کو نیچے کر دیں کیونکہ عرب کا دستور یہ ہے کہ جس کی شلوار اٹھی ہوئی ہوتی ہے اوپر ہوتی ہے اس کو وہ حقیر سمجھتے ہیں اور جس کی شلوار نیچے ہوتی ہے جتنی نیچے ہوگی اس کا اتنا زیادہ ادب اور احترام کرتے ہیں. تو لہٰذا آپ چونکہ مذاکرات کے لیے جا رہے ہیں تو آپ اپنی شلوار کو نیچے کریں تاکہ آپ کی بات کو وہ اچھے انداز سے سنیں, آپ کی وہ عزت کریں, احترام کریں اور مذاکرات اور جس مقصد کے لیے آپ آئے ہیں آپ اس مقصد میں کامیاب ہو سکیں. یہ بات سننے کے بعد حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک عجیب سا جملہ بولا. حضرت نے فرمایا کہ میں جب وہاں سے آیا تھا تو اپنے آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم کو اسی انداز سے دے کر آیا تھا کہ میرے آقا کی شلوار اسی طریقے سے اوپر تھی جس طریقے سے میری شلوار ہے. تو آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم نے جس طریقے سے کیا میں بھی اسی طریقے سے کروں گا, میں بھی اسی انداز سے رہوں گا, جس طرح آقا نے لباس پہنا ویسے ہی میں لباس پہنوں گا, میں کسی بھی صورت میں شلوار نیچے کرنے کے لیے تیار نہیں ہوں, چاہے مذاکرات کامیاب ہوں چاہے مذاکرات ناکام ہوں, میں کسی بھی صورت میں آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک سنت کو بھی چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہوں, چاہے مشرکین مجھ سے خوش ہوں چاہے ناراض ہوں, چاہے وہ میری عزت کریں چاہے وہ مجھے ذلیل کریں, لیکن کسی بھی صورت میں نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو آپ کے طریقے کو آپ کے انداز کو آپ کی ادا کو چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہوں اور ہر صورت میں اپنے آقا کی اتباع کروں گا چاہے مشرکین میرے ساتھ مذاکرات کرنے کے لیے تیار ہوں یا نہ ہوں. اسی حالت میں حضرت عثمان تشریف لے گئے اور مشرکین مکہ کے ساتھ مذاکرات کیے اور ان کے ساتھ بات چیت کی. اور اس واقعے سے مجھے اور آپ کو یہ سبق ملتا ہے کہ ہمیں بھی نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ہر ہر انداز سے ہر ہر طریقے سے اتباع کرنا چاہیے, چاہے دنیا والے ہمیں اچھا سمجھیں چاہے دنیا والے ہمیں برا کہیں, چاہے دنیا والے ہم سے خوش ہوں چاہے دنیا والے ہم سے ناراض ہوں. آج اگر کسی کو ہماری پگڑی اچھی نہ لگے تو نہ لگے, کسی کو ہماری داڑھی اچھی نہیں لگتی تو نہ لگے, لیکن ہم کسی کی وجہ سے نہ اپنی پگڑی چھوڑ سکتے ہیں نہ کسی کی وجہ سے اپنے نبی کی داڑھی جیسی پیاری سنت چھوڑ سکتے ہیں. کوئی ہمیں اچھا کہے تب بھی اس کی مرضی, کوئی ہمیں برا کہے تب بھی اس کی مرضی, لیکن ہم ہر صورت میں نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو مقدم رکھیں گے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق زندگی گزاریں گے. ساری دنیا کو ناراض کرنا آسان ہے, ساری دنیا کو ناراض کر سکیں گے کر لیں گے, لیکن نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ایک سنت پر عمل کریں گے آپ کی کسی بھی سنت کو چھوڑنے کے لیے ہم ہرگز تیار نہیں ہوں گے. اللہ رب العزت ہمیں نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق
عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور آپ کی سنتوں کے مطابق اسی طرح عمل کی توفیق دے جس طرح حضرت عثمان اور دیگر صحابہ کرام نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کے مطابق اپنی عمل کیا، اپنی زندگی بنائی. اللہ ہمیں بھی اتباع سنت کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ المبین.